کعبہ کس منہ سے جاؤ گی غالب، کعبہ کس منہ سے جاؤ گی غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد کاظم۔ خدا داتے مملکت پاکستان کے اندر حکومتی سطح کے اوپر کرپشن تو موجود ہے، لیکن عوامی سطح کے اوپر بھی کرپشن موجود ہے۔ اس کرپشن کو حل کرنے کے لیے ہمیں کوئی نہ کوئی اقدام کرنا پڑے گا، اپنے ہی وطن عزیز پاکستانیوں کی اصلاح کرنے پڑے گی۔ اس اصلاح کا طریقہ کار بہت ہی آسان ہے۔ اس اصلاح کا طریقہ کار یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یا کوئی ایک ایسی آیت جس کے ذریعے سے لوگ ڈرتے ہیں، تو فرمایا کہ جس نے ملاوٹ کی فلئی سمنا، وہ ہم میں سے نہیں۔ ہم کس میں سے؟ کون کہہ رہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں وہ ہم میں سے نہیں۔ پاکستانیوں کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح کی اگر آپ دیوار بنا سکتے ہیں تو بنوا دیں، یا یہ بھی نہیں کر سکتے تو ایک پرنٹ آؤٹ ان کو تقسیم کر سکتے ہیں۔ اس پرنٹ آؤٹ کے ساتھ اگر آپ کوئی چاکلیٹ اور خوشبو اگر تقسیم کر سکتے تو وہ بھی کر دیں تو بہت اچھا ہوگا۔ اس کے ذریعے سے اظہار محبت بھی جائے گی اور ایک اظہار پیغام بھی جائے گا آپ کا۔ اگر آپ کو یہ ہمارا مقصد پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہاں، ہمارا چینل تھنکر سٹاک کے نام سے سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔